बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। प्रोग्राम इख्तलाफी नोट के साथ मैं हूँ उम्मे रुबाब ज़ैन। नाज़रीन, एक बार फिर मामला है इंतखाबी इस्लाहात का, जो कि अभी तक हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान लटक रहा है। बहरहाल अब हुकूमत कुछ बर्फ़ पिघलाने की कोशिश कर रही है। स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर ने मुस्लिम लीग नून के सदर और कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ को ख़त लिखा है और उनसे कहा है कि इन इस्लाहात पर सियासत से बालातर होकर वसी कौमी मफाद में फ़ैसला साजी और इत्तफ़ाक़ राय पैदा किया जाए। अब हुकूमत जो है वो ये कोशिश कर रही है कि अपोजिशन जो है वो मुज़ाकरात की मेज़ पर आकर बैठे, हुकूमत और अपोजिशन दोनों मिलकर इस मामले को अंजाम तक पहुँचाएँ। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत आज कोर कमेटी का इजलास भी हुआ। इंतखाबी इस्लाहात से मुतल्लिक इस इजलास में क्या मुशावरत हुई, इसकी तफसीलात फवाद चौधरी मीडिया को बता रहे थे, आप भी देखिए। हमारी ये ख्वाहिश है कि 2023 का जो इलेक्शन है उसमें जो इंतखाबी इस्लाहात तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने तजवीज़ की हैं वो पार्लियामेंट में जल्द मंजूरी के लिए आएँ। इस मकसद के लिए जैसा कि आपको मालूम है कि स्पीकर साहब जो हैं वो पहले ही अपोजिशन से राब्ते में हैं। हम कोशिश कर रहे हैं कि इसके ऊपर इत्तफ़ाक़ राय पैदा किया जाए। आप हमारे इलेक्टोरल रिफॉर्म्स आपको पसंद नहीं है, आप अपने ले आइए, हम उस पर बहस कर लेंगे। अब हुकूमत जो है वो कोशिश कर रही है कि इंतखाबी इस्लाहात पर इत्तफ़ाक़ राय पैदा किया जाए। फवाद चौधरी तो ये भी कह रहे हैं कि अगर आपको हमारी इस्लाहात पसंद नहीं है तो आप अपनी भी लेकर आएँ, मिलकर इस पर मुशावरत कर लेते हैं। लेकिन सिचुएशन इस हद तक पहुँची क्यों? पीटीआई क्यों मजबूर हो गई बार बार जो है अपोजिशन को मुज़ाकरात की दावत देने पर? कैसे मजबूर हुई, इसकी चंद झलकियाँ हम आपको दिखाते हैं। जितना मर्जी आप शोर मचा ले, जो मर्जी करें, आपको एनआरओ नहीं मिलेगा। ये कान खोल के सुन लो कि एक को तुम्हारे को नहीं मैं छोड़ूंगा। पहली दफा पाकिस्तान की एक हुकूमत है ना जिसने किसी से कोई एनआरओ देना है, ना किसी ने चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के नाम पे कोई मुकबका करना है। मेरी जान भी चली जाए ना, मैंने इन चोरों और डाकुओं को नहीं छोड़ना। कोई एनआरओ की छूट नहीं दूंगा, जिस मर्जी बादशाह से सिफारिश करवा लें। जिस दिन मैंने उनको एनआरओ दिया, मैं अपनी विजन के ऊपर कॉम्प्रोमाइज कर जाऊंगा। किसी करप्ट आदमी को मैं नहीं छोड़ने लगा। जब तक मैं जिंदा हूं आपको एनआरओ नहीं मिलने लगा। मैंने जिस दिन इन चोरों को एनआरओ दे दिया ना, ये याद रखना, इस मुल्क से सबसे बड़ी गद्दारी करूंगा। मुझे कहते हैं जी वो अपोजिशन लीडर है, आप उसे हाथ नहीं मिलाते। उसके ऊपर अरबों रुपए के करप्शन के केसेस है, मैं उसके ऊपर हाथ मिलाता हूं तो मैं एक्सेप्ट करवा देता हूं माशरे में कि बुरी चीज। तो ये थी पीटीआई की मजबूरियाँ, ये गुस्सा, ये लहजा जो अपोजिशन को अपने करीब लाने के बजाय हुकूमत ने दूर किया। और अब हुकूमत अपोजिशन से ये दरख्वास्त कर रही है कि वसी कौमी मफाद में हमें मिलकर मुशावरत करनी चाहिए। मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा राना सनाउल्लाह साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे। राना साहब, शुक्रिया आपके वक्त का। आप लोग चाहते थे कि तहरीरी तौर पर कहा जाए ताकि आप लोगों को यकीन हो जाए, कल को हुकूमत ये बात ना करे कि जनाब ये तो अपोजिशन हम पर प्रेशर डाल रही थी। अब तो स्पीकर साहब ने खत भी लिख दिया शहबाज शरीफ को, तो अब आप लोगों की जानिब से इसका क्या जवाब दिया जाएगा? राना सनाउल्लाह साहब से एक बार फिर रब्ता करने की हबीब साहब हम कोशिश करते हैं, उनकी लाइन ड्रॉप हो गई है। देर आयत दुरुस्त आयत, अब हुकूमत जो है आपको संजीदा दिखाई दे रही है? नहीं, मुझे तो नहीं लगता। अभी भी देखिए, नहीं, मुझे नहीं लगता। जो अभी आपने इमरान खान साहब के फरमूदात चलाए हैं उसमें आखिरी तो इसी महीने की 4 तारीख का है, जब वो इस्लामाबाद की एक मजलिस से खिताब फरमा रहे थे। तो उसमें उन्होंने कहा कि शहबाज शरीफ से हाथ मिलाने का मतलब ये है कि मैं करप्शन को इंडोर्स कर रहा हूं। एक बात आप भूल गए जी, इत्तेहादी नाराज हो गए ना जी। उसके बाद अभी तो नहीं, देखिए ये तो है अपोजिशन से बात करने का, और लेकिन अब तो इनका मसला अपोजिशन से बढ़ गया है। अच्छा, अपोजिशन की बजाय, जैसे अभी आपने इशारतन कहा कि बात तो इत्तेहादियों की नाराजगी तक पहुंच गई है। हुकूमत को ऐसी शिकस्त फाश हुई है 2 दिन पहले कि हुकूमत ने खुद बड़े ताम झाम से कहा कि मुश्तरका इजलास होगा, हम सारे कवानीन मंजूर करवा लेंगे। रोजाना की बुनियाद पे वज़रा आके तकरीबन तड़ी के अंदाज में बता रहे थे कि सब कुछ मंजूर हो जाएगा, लेकिन हालत यह है कि आप अपने नंबर्स पूरे नहीं कर पाए। राना साहब भी हमारे साथ आ गए हैं। हबीब साहब, राना साहब अस्सलाम वालेकुम, ये बताइएगा कि अब आपको खत मिल गया स्पीकर की तरफ से, तो तहरीरी तौर पर चीजें मैदान में आ गई, तो क्या मुमकिन है कि अब आप हुकूमत की कुछ मदद करें कि कानून साजी हो सके? देखिए, एक तो ये है कि हुकूमत जो है वो उस वक्त इस लाइन पे आई है
جبکہ اس سے پہلے اس نے عداوت نفرت کا جو ہے وہ بہت سارا جو ہے نا وہ کام کیا ہے، اور 3.5 سال گالی گلوچ ڈاکو چور، اس کے علاوہ کوئی اور لفظ ان کو اپوزیشن کے لیے نہیں ملا۔ ابھی ایک ہفتہ پہلے پرائم منسٹر صاحب ایک جگہ فرما رہے تھے کہ میں تو لیڈر آف دی اپوزیشن سے ہاتھ نہیں ملا سکتا کیونکہ ان کے اوپر کرپشن کے الزامات ہیں، جبکہ جسے یہ پنجاب کا سب سے بڑا ڈاکو گردانتے رہے اس کو جو ہے وہ انہوں نے اپنا الائی بنا کے بٹھایا ہوا ہے۔ تو اس لیے ان کا یہ جو رویہ ہے وہ کافی بڑی رکاوٹ ہے اس بات میں کہ اپوزیشن جو ہے وہ ایک اعتماد کے ماحول میں ان کے ساتھ بیٹھ کے بات کر سکے۔ ہم نے ان کو پہلے بھی یہ کہا تھا کہ انتخابی اصلاحات سے متعلق جو ذمہ دار ادارہ ہے وہ الیکشن کمیشن ہے۔ الیکشن کروانا، فری اور فیئر کروانا الیکشن کمیشن کی آئینی ذمہ داری ہے۔ آپ جو کرنا چاہتے ہیں، جو تجاویز آپ کے پاس ہیں، جو آپ کے پاس طریقہ کار ہے، وہ آپ لے جائیں الیکشن کمیشن کے پاس۔ الیکشن کمیشن ہمیں بھی بلا لے، آپ بھی ادھر ہوں، وہاں پہ بیٹھ کے بات ہو اور جو کنسنسس سے طے ہو اس کے مطابق اگلا الیکشن ہو۔ رانا صاحب، کیا آپ کے خیال میں جو موجودہ سسٹم الیکٹورل پروسیس کا ہے وہ ٹھیک ہے یا نہیں ٹھیک؟ موجودہ سسٹم میں اصلاحات کی گنجائش ہے، لیکن پولنگ ڈے والے دن یہاں پہ جو دھاندلی ہوتی ہے وہ تو پوری دھاندلی کا کوئی 3 یا 5% ہے۔ یہاں پہ تو 2 پارٹیوں کو اغوا کرنے کا عمل ہوتا ہے، جو پارٹیاں بنانے اور توڑنے کا عمل ہوتا ہے۔ پری پول ریگنگ کی بات کریں، سب سے بڑا مسئلہ تو وہ ہے۔ اچھا رانا صاحب، جو موجودہ سسٹم اس وقت موجود ہے، جس کے نیچے الیکشن ہوتا ہے، جس کو آپ نے ابھی کہا کہ اس میں بھی اصلاحات کی ضرورت ہے، وہ پراپر نہیں ہے، یہ تو آپ کا بنایا ہوا سسٹم ہے سر۔ آپ کی حکومت نے 2017 میں الیکشن ایکٹ 2017 پاس کیا تھا، آپ کی گورنمنٹ نے یہ سسٹم بنایا، تو اس وقت آپ نے جو اصلاحات اب آپ کے خیال میں ہونی چاہیے اس وقت کیوں نہیں سر انٹروڈیوس کروائیں؟ جی، اس وقت جو اصلاحات ہونی چاہیے تھی وہ تمام اصلاحات ہو گئی، اور آپ کے علم میں ہوگا کہ اصلاحات جو ہے وہ ایک کنٹینیوس عمل ہوتا ہے، اس کے مطابق جو ہے وہ مزید جو ضرورت ہے وہ بھی ہونی چاہیے۔ لیکن سب سے بڑا مسئلہ تو یہاں پہ یہ ہے کہ یہاں پہ کینڈیڈیٹ غائب ہو جاتے ہیں، یہاں پہ پارٹی جو ہے وہ بن جاتی ہیں، ٹوٹ جاتی ہیں۔ وہ جو عمل ہے دھاندلی کا، کورسز کا، جو آئینی حدود کو جو ہے وہ کراس کر کے جو ہے وہ کنگ پارٹیز بنائی جاتی ہیں۔ سر یہ کنگز پارٹی کا عمل تو پیپلز پارٹی کے علاوہ سب اس کے بینیفیشری ہیں نا سر۔ آپ کی پارٹی بھی تو کنگز پارٹی رہی ہے، سارے بینیفیشری بے شک ہوں، آپ کی پارٹی بھی تو کنگز پارٹی کی طرح بنی تھی۔ لیکن رانا صاحب یہ بات، چلیے ہم ماضی سے تھوڑا آگے نکلتے ہیں۔ کریڈیبلٹی ہے وہ نہیں بن سکے۔ رانا صاحب، ابھی آپ کو نہیں لگتا کہ ایسا ماحول بن گیا ہے کہ جس میں کوئی پارٹی بھی کنگز پارٹی نہیں ہوگی؟ اگر ایسا ماحول بن گیا ہے یا بن جائے جی، اور اگر اس قسم کی مداخلت جو ہے وہ نہ ہو تو پھر جو الیکشن رانا صاحب، میں آپ سے خبر نکلوانے کی کوشش کر رہا ہوں، کہ کیا آپ کو ایسا لگتا ہے کہ ماحول بن گیا ہے؟ آپ کو نہیں لگتا کہ یہ جو اسمبلی کا اجلاس، مشترکہ اجلاس ملتوی ہوا، اس سے ماحول وہ بن گیا ہے؟ دیکھیں، یہ جو اس وقت سلیکٹڈ رجیم جو اس ملک پہ اور اس قوم پہ مسلط کیا گیا، اس سلیکٹڈ رجیم نے جو 3.5 سال میں جو اس ملک میں تباہی لایا ہے، وہ جو بیڑا غرق کیا اس ملک کی اکانومی کا اور گورننس کا، اور لانے والوں کے اوپر بھی جو جس قسم کے جو ہے وہ یعنی پریشر آئے ہیں، اس سے لگتا تو یہ ہے کہ اب انہیں ہوش کے ناخن لینا ہوں گے۔ لیکن اس چیز کو انشور کرنا جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ اس میں ابھی اور بھی جو ہے وہ بہت ساری چیزوں کی ضرورت ہے۔ شعوری طور پہ جو آپ الیکٹورل پروسیس کی بات کر رہے تھے
یہ بات کیونکہ سٹرکچرل ہے، پارلیمنٹ کے اندر ہونی ہے، آپ کی پارٹی نے اس پہ بہت سی بحث کی ہوئی ہے اب سے پہلے بھی، پیپلز پارٹی تو اس پہ ہمیشہ سے آپ کی پارٹی کے خلاف بھی ان کا یہی کہنا ہے، پی ٹی آئی کے خلاف بھی ان کا یہی کہنا ہے کہ لوگ پہلے سے کچھ کنگز پارٹی بن جاتے ہیں. تو سر کیا کریں گے آپ کے خیال میں، قانون میں کیا کریں گے کہ الیکشن ہونے سے پہلے جو کینڈیڈیچرز ہیں، جو نئی پارٹیز کریٹ ہونی ہے، کون کس پارٹی کی طرف سے الیکشن لڑے گا، جس کو پری پول آپ کی پارٹی پری پول ریگنگ کہتی ہے، اس کو روکنے کے لیے کیا کریں گے سر؟ کوئی تجویز بھی ہے آپ کے پاس؟ سعد صاحب آپ 1988 سے شروع کر لیں، 1990 سے شروع کر لیں، 2018 تک آ جائے، مجھے اس بات میں کوئی ہارم نہیں ہے. جہاں کہیں جس کی غلطی ہے اسے تسلیم کرنا چاہیے. معاملہ یہ ہے کہ جب تک یہ دھاندلی جو ہے وہ نہیں رکے گی. آپ کی بات درست ہے سر، اس کی تجویز کیا ہے، اس کو ٹھیک کیسے کریں گے؟ آپ اور میں آمنے سامنے الیکشن لڑ رہے ہیں نا، جی آپ میرے ساتھ کیا دھاندلی کر لیں گے، میں آپ کے ساتھ کیا کر لوں گا؟ آپ کی بات سر درست ہے. ہاں تو بس آپ کی بات درست ہے. یہ 1985 سے آنورڈز، اس سے پہلے بھی یہ بات ہوتی رہی ہے اس ملک کے اندر، یہ بات آپ کی درست ہے. میرا سر آپ سے سوال یہ ہے کہ اس کو ٹھیک کرنے کی تجویز کیا ہے؟ باقاعدہ تسلیم کر کے اب اپنی کتابوں میں لکھ دیا ہے کہ ہم کیا کرتے رہے ہیں. تو 2018 میں جو ہوا ہے، جی اگر وہ نہ ہوتا تو کوئی ایسی بات نہیں ہے. ایک پارٹی نے دوسری پارٹی کے ساتھ کون سی دھاندلی کر لینی ہے؟ جی اور اگر اب نہ ہو، آئندہ نہ ہو، تو یہ جو کینڈیڈیٹ اگینسٹ کینڈیڈیٹ یا پارٹی ورسز پارٹی جو ہے، یہ ٹھیک ہے، چھوٹا موٹا دھکا یا چھوٹی موٹی جو ہے وہ انکروچمنٹ ہوتی ہے، اس کا سدباب وہی موقع پہ ہو جاتا ہے یا بعد میں ہو جاتا ہے. اصل معاملہ وہ ہے کہ جب باقاعدہ طور پہ جو ہے وہ طے کر کے منصوبہ بندی سے جو ہے وہ یہ سارا کچھ کیا جائے اور الیکشن کو نہ کریڈیبل رہنے دیا جائے، نہ جو ہے وہ ووٹ کی یا عوام کے فیصلے کی جو ہے وہ عزت رہنے دی جائے. یہ جب تک اس ملک میں مسئلہ حل نہیں ہوگا اس وقت تک نہ الیکشن کی کریڈیبلٹی ہوگی اور نہ ہی کوئی گورنمنٹ جو ہے وہ آ کے صحیح طور پہ جو ہے وہ نمائندگی کا نہ تو وہ دعویٰ کر سکے گی اور نہ ہی وہ حق ادا کر سکے گی. ٹھیک ہو کیا، بہت شکریہ. مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما رانا ثناء اللہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. حبیب صاحب، رانا صاحب کی گفتگو سے آپ نے کیا نتیجہ اخذ کیا؟ آپ کو لگتا ہے کہ اپوزیشن جو ہے اب حکومت کے ساتھ مذاکرات کے لیے میرا خیال ہے ہم سب نے ایک ہی نتیجہ اخذ کیا ہے، وہ یہ ہے کہ حالات بدل رہے ہیں. حکومت کی مشکل شروع ہونے والی ہے، بلکہ مشکل شروع ہو چکی ہے. اور میں آپ کو عرض کروں کہ یہ حکومت کے لیے سعد رسول صاحب یہ مشکل نہیں ہے کہ وہ پولیٹیکلی کسی طریقے سے لوگوں کو ساتھ بٹھا کر قانون سازی تھرو کر سکے. اس وقت جو مشکل ہے وہ حکومت کی ایگزسٹینشل ہے کہ آئندہ کچھ عرصے تک، 2-3 مہینے تک کیا یہ حکومت قائم رہے گی؟ یہ ایک ایسا سوال ہے جس کا جواب آپ کو، اس کا کچھ حصہ آپ کو دسمبر میں ملے گا، کچھ حصہ جنوری میں ملے گا، اور اگر یہ مریض جنوری سے آگے گزر گیا تو عین ممکن ہے کہ پھر 2023 بھی آ جائے. حکومت کا پرابلم اس وقت یہ نہیں ہے کہ قانون پاس کروانا ہے، اور عام طور پر حکومت سب سے آخر میں یہ حکومت کو ہی پتہ چلتا ہے کہ ہم جانے والے ہیں. تو لہٰذا یہ جو اس وقت کور کمیٹی کا اجلاس ہو رہے ہیں، انہیں کچھ اور کمیٹیوں کو اجلاس کرنے چاہیے. آپ اپنے دوستوں کو جب ناراض کر دیتے ہیں تو پھر اس کے بعد آپ کو نئے دوست چاہیے. آپ کے پاس تو نئے دوست نہیں ہیں، کیونکہ آپ کے تو پرانے دوست بھی آج لاہور میں پی ایم ایل کیو جلسہ کر اجلاس کر رہی تھی اور اس میں آپ کو تبرہ کر رہی تھی. تو آپ کو پرانے دوست پہلے ان کو راضی کر لیں، اس کے بعد اگلی بات ہوگی. اور لاسٹ ہی عرض کروں کہ یہ جو بھی ساتھ بات کر رہے تھے، ساتھ وہ جو رانا صاحب کہہ رہے ہیں نا کہ آپ بات کر رہے تھے کہ جی قانونی حل کیا ہے کہ کوئی اور اس میں انٹروین نہ کرے. بات یہ ہے کہ یہ قانون کے میدان سے باہر کی چیز ہے. حبیب صاحب، لیکن عمران خان صاحب تو اب بھی کور کمیٹی میں یہی کہہ رہے ہیں کہ آپ کو گھبرانا نہیں ہے. تو وہ تو مطلب آپ اتنی ٹینشن میں ہیں کہ حکومت جو ہے نا، نہیں حکومت گھبرا چکی ہے. اب مسئلہ یہ نہیں، اب حکومت گھبرا چکی ہے، اب حکومت گھبرا چکی ہے. جی
साहब हुकूमत अब घबरा गई है, चाहे हुकूमत ये कहती रहे, तसल्लियाँ देती रहे वज़रा को कि आप लोगों को घबराने की ज़रूरत नहीं है। अपोजिशन तो हुकूमत से नाला है ही है, लेकिन अब इत्तेहादी भी कहते हैं कि जनाब हम आपके इत्तेहादी हैं, लेकिन जब अहम मामलात पर मुशावरत होती है तो आप वो उसको सिर्फ पीटीआई के हद तक ही महदूद रखते हैं। मैं थोड़ी सी बात आपके सवाल का जवाब देने से पहले जो आपने शॉट चलाया वहाँ से करना चाहता हूँ। इमरान खान साहब ने कहा, हाँ जी, इमरान खान साहब ने कहा कि मैं चोरों को एनआरओ नहीं दूंगा, चोरों को एनआरओ नहीं दूंगा, ये फलाना भी चोर है, फलाना भी चोर है, मैं इनको एनआरओ नहीं दूंगा। इन प्रिंसिपल इस स्टेटमेंट से कोई डिसएग्री नहीं करता। इन प्रिंसिपल किसी का डिसएग्रीमेंट नहीं है। पाकिस्तान के अंदर पीपल्स पार्टी के अलावा शायद किसी का डिसएग्रीमेंट नहीं है कि जो 2007-8 में एनआरओ हुआ था वो सही नहीं हुआ था, बल्कि सुप्रीम कोर्ट कह चुके हैं कि सही नहीं हुआ था। अब इसमें और किसी ने क्या कहना है? क्या अगर मैं आपसे पूछूं क्या एनआरओ देना चाहिए, तो एक ही जवाब है, तो एक ही जवाब है कि यार एनआरओस नहीं होने चाहिए, कानून की पासदारी होनी चाहिए हर चीज में। प्रिंसिपली तो इमरान खान साहब की बात दुरुस्त है। इसको जरा प्रैक्टिकली कर लेते हैं। मैं आपसे बल्कि सवाल पूछना चाहता हूं, हबीब साहब से भी थोड़ा सा पूछना चाहता हूं, वो जो नवाज शरीफ साहब जो मुल्क से बाहर गए थे वो बीमारी थी? मुझे लगा कि शायद बीमारी थी, उसको एनआरओ था, या इमरान खान साहब से कोई बंदा पूछ सकता है इस बात में कि वो जो बार बार कह रहे हैं कि मैं एनआरओ नहीं दूंगा, एनआरओ नहीं दूंगा, फिर अगर इमरान खान साहब वाकई एनआरओ नहीं देंगे तो फिर कंक्लूड यही कर सकते हैं कि नवाज शरीफ साहब बीमार होंगे। और हमने तस्वीरें भी देख ली हैं। अब उनके प्लेटलेट काउंट्स आपको कोई पता है पिछले 1.5 साल से कि उनका प्लेटलेट काउंट क्या है? क्योंकि उस वक्त तो हमें हाँ मेडिकल टीम की आपस में बात होती रहती होगी। नहीं, जरूर होती रहती होगी। मैं इमरान खान साहब की एनआरओ की बात कर रहा हूँ कि मैं नहीं दूंगा। इमरान खान साहब ने कहा मैं एनआरओ नहीं दूंगा। अगर इमरान खान साहब एनआरओ नहीं देंगे और गवर्नमेंट एनआरओ नहीं देगी तो फिर चलें तस्लीम कर लेते हैं कि नवाज शरीफ साहब बीमार ही होंगे, क्योंकि अगर वो बीमार नहीं है, जो कि प्लेटलेट काउंट हमें इतने अरसे से नहीं पता चला, तो फिर कोई और वजह होगी। वो जितने लोगों को जेलों में रखना था उनमें से कोई जेल में है आज? कोई है? तो एनआरओ तो नहीं दिया गया किसी को? बिल्कुल हुकूमत तो कह रही है, वो कानूनी मामला है, वो तो हुकूमत को उस तरफ क्यों लेकर आ रहे हैं? मैं कानून का तालिब इल्म हूं। अगर आप मेहरबानी करके मुझे 2 मिनट बात करने दीजिए। बिल्कुल बात करें। तो फिर वो जितने लोगों को जेलों में डालना था, अगर वो जेल में नहीं है, एनआरओ तो नहीं दिया गया होगा मेरा ख्याल है किसी को। वो तो कुछ बीमार थे, वो अस्पतालों में रहे, फिर अस्पतालों से वापस आ गए। जरदारी साहब के खिलाफ हमने लंबी ट्रांसमिशंस चलाई, वो फेक अकाउंट्स केस, ये वो। कितने दिन जेल में रहे हैं जरदारी साहब को पता है आपको? मैं आपको बताता हूँ, 1 से कम है वो हिंसा। जितने दिन जरदारी साहब जेल में रहे हैं वो उतने दिन ही जरदारी साहब उतने दिन ही जेल में रहे हैं जितने दिन नवाज शरीफ साहब अस्पताल में रहे हैं इंग्लैंड में, जिसका के नंबर है 0। खुर्शीद शाह साहब भी बाहर आ गए, ऑपोजिशन लीडर भी, बाकी लोग भी। एनआरओ तो इस मुल्क में नहीं हुआ होगा, क्योंकि वो तो वजीर आजम साहब बार बार कह रहे हैं कि मैं एनआरओ नहीं दूंगा, तो जरूर फिर कुछ और ही हुआ होगा। वाकई नवाज शरीफ साहब बीमार भी होंगे, वाकई जरदारी साहब के सारे पैसे, उनमें से कोई करप्शन का पैसा नहीं होगा। मैं तो अब तो पाकिस्तान को इस बात पे हलफ उठाना चाहिए कि मैं सच बोलूंगा, सच के सिवा कुछ नहीं कहूंगा। कितना सच बोलोगे? इतना सच बोलूंगा जितना जरदारी साहब के पैसे सारे लीगल हैं, नवाज शरीफ साहब या बाकी जितने लोगों की हम बात करते हैं। भाई ये कह देना कि इस मुल्क में एनआरओ नहीं दूंगा और एनआरओ ना देना, ये 2 मुख्तलिफ बातें। नवाज शरीफ साहब बीमार हैं, हबीब साहब भी थोड़े से बीमार हैं, हम सब थोड़े थोड़े बीमार हैं ना। कभी कभी किसी का ब्लड प्रेशर ऊपर होता है, किसी का वो नौयत नहीं है। वो नौयत तो जब से लंदन में गए, फिर वहां पे क्या हुआ? वहां पानी मुख्तलिफ मिलता है, वहां पे कोई दुआ कर रहा है कोई बंदा। अच्छा, वहां पे डॉक्टर्स के पास रोज नवाज शरीफ साहब जाते हैं। मुझे आप तारीख बता दें, नवाज शरीफ साहब आखिरी दफा डॉक्टर के पास कब गए थे? एनआरओ नहीं दूंगा कह देना तो बिल्कुल ठीक है, लेकिन हकीकत सबको समझ आती है ना। इसके साथ ही हम ब्रेक के जाने बढ़ रहे हैं। ब्रेक से जब वापस आएंगे तो बिलावल भुट्टो जरदारी की मौलाना फजल रहमान से मुलाकात हुई है और हुकूमत को मुश्किल में डालने के लिए मिलकर चलने के आज़म का इरादा किया गया है। लेकिन क्या पीपल्स पार्टी जो है पीडीएम का हिस्सा भी बनेगी? और ये जो कुछ बर्फ पिघली है, ये जो मुलाकात हुई है, ये कैसे पिघली, इस पर हम बात करेंगे इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। बिलावल भुट्टो जरदारी की मौलाना फजल रहमान से मुलाकात हुई है और इस मुलाकात के बाद बिलावल भुट्टो जरदारी और मौलाना फजल रहमान ने मीडिया से बात भी की। जो स्टांस पीपल्स पार्टी का इस मुलाकात से पहले था, वही स्टांस हमने आज भी देखा बिलावल भुट्टो जरदारी का, वही उन्होंने लिया। वो क्या कह रहे थे आपको भी दिखाते हैं। कैसे आर और पार होते होते हम पांव पकड़ने की सियासत पर पहुंच चुके। वो कभी आर और पार होने की बात करते हैं,
तो कभी पांव पकड़ने की बात करते हैं, वो कभी इमरान के इस्तीफे छीनने की बात करते हैं, तो कभी अपने इस्तीफे देने की बात करते हैं। जब हम साथ थे मेरा वही पैगाम था, आज भी मेरा वही पैगाम है कि पार्लिमानी तरीक़ेकार अपनाया जाए। हर दूसरा हफ्ता लॉन्ग मार्च का ऐलान करना, फिर जाना, वो तो सियासी नुकसान ऑपोजिशन को पहुंचाता है। मुत्तहिद ऑपोजिशन का कामयाबी है हुकूमत ने अपना ही बुलाया हुआ जॉइंट सेशन रात के अंधेरों में कैंसिल करवा के वज़ीर आज़म साहब भागने पे मजबूर हो गया। पीडीएम में वापसी का कोई इम्कान है या पार्लियामेंट से बाहर मिलके जद्दोजहद में साथ देंगे, पीडीएम से हटके भी? इस मौजू पे कोई बात नहीं हुआ जैसे मौलाना साहब ने कहा। तो पीपल्स पार्टी पहले क्या कहा करती थी और अब क्या कह रही है, ये तो आपने देख लिया। मौलाना फजल रहमान ने आज मीडिया से बात करते हुए क्या कहा, ये भी देखिए। पार्लियामेंट के अंदर इस वक्त पूरी अपोजिशन जो है वो मुत्तफ़िक़ और मुत्तहिद होकर इस जाली हुकूमत के इन हथकंडों को नाकाम बना रही है। एक कानून साजी में हुकूमत शिकस्त खा चुकी और फिर उसके बाद उनको भागते हुए जॉइंट सेशन मुलतवी करना पड़ा। लेकिन मौलाना आपसे पहले क्या कहा करते थे, वो भी देख लीजिए। मुत्तहिदा अपोजिशन मुल्कगीर एहतजाजी तहरीक के आगाज का ऐलान करती, इस्लामाबाद की तरफ फैसला कुन लॉन्ग मार्च होगा। असम्बलियों से इज्तिमाई इस्तीफों का ऑप्शन शामिल है। अब तहरीक चल पड़ी है, ये आने वाला दिसंबर नहीं देखे। पीडीएम की तहरीक अपने उसूलों पे कायम है। आप अपने उन फैसलों पे नजरसानी करें। आपसे जल्दबाजी हो गई है। पीपल्स पार्टी की क़ियादत अभी मैच्योर नहीं है कि वो उस प्रोटोकॉल को फॉलो कर सके जो सियासतदानों के। लॉन्ग मार्च जब यहाँ पर हो तो असम्बलियों से इस्तीफे भी दिए जाएं। अगर हम इस पार्लियामेंट से इस्तीफे नहीं देते तो शायद लॉन्ग मार्च की ज़्यादा इफादियत ना हो। ये जो मौलाना फजल रहमान के मौक़िफ़ में कुछ तब्दीली आई है हबीब साहब, इसकी क्या वजह हो सकती है? और बिलावल भुट्टो ज़रदारी की और इनकी जो मुलाकात हुई, इसके क्या सियासी असरात आएंगे? वो एक कहते हैं कि आफताब अहमद दलील आफ्ताब, जब सूरज निकल आया तो उसके निकलने की दलील भी होगी। अब आपको किसी दूसरी दलील के ढूंढने की ज़रूरत नहीं, गवाही में नहीं जाना। यही सूरत हाल बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने। आज आपने बड़ा अच्छा किया कि इन दोनों का माजी और हाल इकट्ठा कर दिया। तो आप देख लीजिए कि पहले दिन से लेके आज तक आपको बिलावल की स्ट्रेटजी में कोई फ़र्क नज़र नहीं आ रहा। बिलावल पार्लियामेंट के अंदर की बात कर रहे हैं, बिलावल पार्लिमानी जद्दोजहद की बात कर रहे हैं, बिलावल मुत्तहिदा पार्लिमानी फ्रंट बनाने की बात कर रहे हैं, और बाद में शहबाज शरीफ साहब भी इनके साथ शामिल हो गए। ठीक है, और दोनों ने पार्लिमानी फ्रंट के ऊपर हुकूमत को नाको चने नहीं चबवाए सिर्फ, बल्कि आप यूं कहिए कि उनको तकरीबन खाक चाटने पे मजबूर कर दिया कि आप खुद आप वजीर आज़म उनकी वजह से कौमी असम्बली से अपना कैंडिडेट जितवा लेना, सेनेट का यूसुफ रज़ा गिलानी को, कौमी असम्बली में वजीर आज़म को मजबूर कर देना कि वो एक दफ़ा फिर सबके घुटने को हाथ लगाएं और फिर एतमाद का वोट लें, और तीसरी दफ़ा ये प्रैक्टिकली इन्होंने साबित कर दिया है कि हुकूमत को इस वक्त अक्सरियत हासिल नहीं है जी। यानी आपने खुद इजलास बुलाया और खुद ही उसको मुलतवी कर दिया क्योंकि आपके खुद इत्तेहादी आपके साथ बैठने के लिए तैयार नहीं है। आज PMLQ का जो लाहौर में इजलास हुआ उसमें बाकायदा तौर पे ये बात हुई कि जनाब हम ऐसा ना करें कि पंजाब में हम अदम एतमाद से काम शुरू कर दें। यहाँ तक आपके इत्तेहादी पहुंच चुके हैं, यहाँ तक नौबत पहुंच चुकी है। तो आपसे तो अपने और फिर आपके अपने अंदर बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो आपके साथ नहीं चलना चाहते PTI के। तो लिहाजा बिलावल भुट्टो की स्ट्रेटजी और शहबाज शरीफ की स्ट्रेटजी ने काम दिखाया, और आज हुकूमत खुद आपने जो इब्तदा में सुनाया कि जो हमारे फवाद चौधरी साहब हैं वो इंतहाई अपने बिल्कुल मिजाज के बरक्स निचली आवाज़ में कह रहे हैं कि चलो मिल के बैठ जाते हैं। एक बात लास्ट ही मैं आपको एक अर्ज़ करूं कि बहुत इंपॉर्टेंट बात यह है कि अब गौर करना चाहिए नवाज शरीफ को, अब गौर करना चाहिए मरीम नवाज साहिबा को, और अब गौर करना चाहिए जनाब मौलाना फजल रहमान साहब को। वो एक मुहावरा है, कहते हैं कि वो इज़्ज़त जो सिर्फ सालों की यानी उम्र बढ़ने की वजह से मिले वो इज़्ज़त की कम तरीन किस्म है। एक नौजवान ने
ایک نوجوان نے آپ کو سیاست کا راستہ دکھایا ہے کہ بلاول نے یہ ثابت کیا ہے کہ وہ ان سے زیادہ دور تک دیکھنے کی صلاحیت رکھتے ہیں. ٹھیک ہے جی. سعد صاحب، اس ملاقات کے بعد آپ سمجھتے ہیں کہ کچھ برف پگھلی ہے؟ یہ اتحاد صرف پارلیمنٹ کی حد تک ہوگا یا پیپلز پارٹی پی ڈی ایم کا حصہ بھی بن جائے گی؟ دیکھیں، سب سے پہلی بات یہ کہ حکومت کی جو مشکلات ہیں وہ پی ڈی ایم نے پیدا نہیں کی. اس بات کا ہمیں ادراک ہونا چاہیے. یہ نہیں ہوا کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب کی وجہ سے یا مریم صاحبہ کی آر یا پار، جن کو کہ مجھے یہ بھول گیا تھا کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کتنے طنز میں آر یا پار کو 4 دفعہ ان کو یاد کروایا، یا مولانا صاحب کی پبلک سٹریٹ اس کی وجہ سے حکومت کی اندر اتحادی ان کے ساتھ نہیں ہے یا ان کے اپنے لوگ نہیں ہیں. حکومت کے مسائل اپوزیشن یا پی ڈی ایم نے کریٹ نہیں کیے. حکومت کے مسائل حکومت نے خود کریٹ کیے، اور ان کے دوستوں کے ساتھ ان کے تعلقات نے کریٹ کیے ہیں. عمران خان صاحب کی اویلیبلٹی نے کریٹ کیے ہیں. عمران خان صاحب کے منسٹرز کے بیانات نے کریٹ کیے ہیں. یہ نہیں ہوا کہ ایم کیو ایم جو ہے وہ بلاول بھٹو زرداری صاحب کی بات مان کے حکومت سے اتنی بڑی بات کرو، سمپل کہیں کہ نالائکی کی وجہ سے ایسا ہو. نالائکی کی وجہ سے بھی ہوئے، پرفارمنس کی وجہ سے ہوئے. حکومت کے بہت سے مسائل جو ہیں، لیکن اس میں سے کوئی بھی چیز مولانا فضل الرحمان صاحب کی ببکی کے اوپر نہیں ہوئی. وہ تو ہم نے سن لیا تھا نا کہ ڈسمبر نہیں دیکھے گی. دیکھیے، ہمیں تھوڑا لحاظ رکھنا چاہیے. کون ڈسمبر دیکھے گا کون نہیں دیکھے گا نا، یہ مولانا فضل الرحمان صاحب اس کے فیصلے نہیں کر رہا. یہ ہمیں تھوڑی سی اس میں انسان کو ہیوملٹی دکھانی چاہیے، اور خاص طور پہ مولانا صاحب کو اس طرح کی باتوں میں ہیوملٹی دکھانی چاہیے. سوال ایفیکٹولی ابھی بھی ایک ہی ہے جو حبیب صاحب نے جس کی نشاندہی کی، کہ کیا جو 3 ایفیکٹولی پاورز کی ہم بات کر رہے ہیں، یا آپ چلیں کہتے ہیں 4 پاورز کی ہم بات کر رہے ہیں. ایک بلاول بھٹو زرداری صاحب کی جو اسٹریٹ پاور بھی ہے، پولیٹیکل پاور بھی ہے، ویٹیج بھی ہے پارلیمنٹ کے اندر بھی باہر بھی. مولانا فضل الرحمان صاحب کی جو کہ پارلیمنٹ کے اندر ویٹیج کم ہے، پارلیمنٹ کے باہر ویٹیج زیادہ ہے، یعنی کہ اسٹریٹ پاور کی ان کی ویٹیج تھوڑی زیادہ ہے. اور پاکستان مسلم لیگ نون کے اندر 2 مختلف، ایک جو پارلیمنٹیرینز والی ویٹیج ہے جو شہباز شریف صاحب کے ساتھ ہے، اور ایک پبلک اپیل جو کہ مریم نواز صاحبہ یا نواز شریف صاحب کے ساتھ ہے. سوال یہ ہے کہ اس میں سے کیا مریم نواز صاحبہ اور نواز شریف صاحب اس بات کے اوپر اکٹھے ہوں گے یا نہیں ہوں گے، یہاں سے آگے کہانی چلے گی. ابھی آپ نے وہ والے شارٹس نہیں چلوائے، لیکن آپ کو یاد ہوگا کہ شاید خاقان عباسی صاحب، احسن اقبال صاحب، مریم صاحبہ نے خود تو نہیں شاید، لیکن ان کے دیگر لوگوں نے یہ بات کی ہوئی کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب اپولوجائز کریں گے اور پھر پی ڈی ایم کے اندر واپس آئیں گے. اچھا، تو وہ اپولوجی تو نہیں ہوئی، بالکل نہ ہی اس اپولوجی کے ہونے کا کوئی راستہ نظر آ رہا ہے. تو کیا اب اپولوجی کے بغیر وہ شو کاز نوٹس وغیرہ والی بات ختم ہو گئی، اب پی ڈی ایم میں واپس آ جائیں گے؟ اچھا، اگر آ جائیں گے تو پھر وہ سارا ڈرامہ کرنے کی کیا تک تھا کہ شو کاز نوٹس بھیجا جا رہا ہے اور ہم تفصیل لیں گے اور عوام کے سامنے فیصلے ہوں گے، اور جنہوں نے سڑکوں پر گھسیٹنا تھا وہ بھی ہمیں اکٹھے دکھائی دے رہے ہیں. عوام کے سامنے فیصلے ہوں گے. جو آپ کو یاد ہوگا وہ آزاد کشمیر کے انٹرویو کہ جو بات ہوگی صرف عوام سے ہوگی، ہم پیچھے کوئی بات نہیں کریں گے، یہ نہیں ہوگا. بھئی کیا اس سٹانڈ سے ہم واپس آ گئے ہیں؟ اور اگر واپس آ گئے ہیں اور اپوزیشن پولیٹیکل پارٹیز کا سٹینڈ وہ ہے جو بلاول بھٹو زرداری صاحب کا یا پیپلز پارٹی کا سٹینڈ شروع سے تھا، تو یہ تو سب کو ایکسیپٹیبل ہے. باقی سیاست تو ہوتی رہے گی، یہ تو سب کو ایکسیپٹیبل ہے. جس سٹانس کی بات کر رہے ہیں نا، ہاں اس سے پیچھے آ چکے. ٹھیک ہے جی، اس کے ساتھ ہی ہم بریک کی جانب بڑھیں. ڈالر ایک بار پھر اوپر جا رہا ہے، اس کی کیا وجہ ہے؟ ہمارے ساتھ رہیے گا، یہ جانیں گے. ویلکم بیک ناظرین. ڈالر ایک بار پھر سے تاریخ کی بلند ترین سطح پر ہے. اوپن مارکیٹ میں ڈالر 178 روپے تک پہنچ گیا ہے اور ایک ہفتے میں ڈالر 3.5% مہنگا ہوا. حبیب صاحب، اس کی کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ اس پرائز کو حکومت کنٹرول کیوں نہیں کر پا رہی ہے؟ کیا اس کی وجہ وہ جو ہم آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدہ ہے اس کی تاخیر بھی ہو سکتی ہے؟ میں آپ کو کچھ تاریخیں بتاتا ہوں، اس کے بعد اگلی بات کرتے ہیں. مثال کے طور پہ آج جیسے ابھی آپ نے بتایا کہ آج اگر میری جیب میں 1000 روپیہ ہو تو میں اس کے $5.60 اوپن مارکیٹ سے یعنی 178 روپے پہ لے لوں گا. انٹر بینک میں اگر میں چلا جاؤں تو 176 روپے کوٹ ہو رہا ریٹ لے، لیکن وہاں سے بھی آپ کو ملے گا نہیں، تو مجھے $5.70 مل جائیں گے. ٹھیک ہے. اس سے پہلے چونکہ یہ تو آج کی تاریخ ہے نا، ہم 2018 سے پہلے چونکہ ایک ایسی قوم تھے جو گمراہیوں میں مبتلا تھی اور اس کے اوپر بالکل عذاب ہی ٹوٹ رہے تھے اور پاکستان بالکل اندھیروں میں گم ہو چکا تھا. یہاں پہ صرف کرپشن ہوا کرتی تھی اور اس کا ذمہ دار نواز شریف تھا. تو نواز شریف کے دور میں، جب نواز شریف کے دور میں ہمیں 106 روپے اس کا ریٹ تھا اور اس وقت
جو میرا 1000 روپیہ آج $5.60 کا ہے، اس وقت اگر میں 1000 روپیہ لے کے مارکیٹ میں جاتا تو مجھے تقریباً $9.5 تقریباً $10 ملتے. چلیے وہ اندھیروں کا دور ختم ہو گیا، اس کو نااہل قرار دے دیا گیا، ٹھیک ہے. اس کے بعد نسبتاً شاہد خاقان عباسی صاحب کا دور آ گیا. وہ بھی اندھیروں کا دور ہی تھا، اندھیروں کا تسلسل تھا شاہد خاقان عباسی. شاہد خاقان عباسی نے جہاں شمع چھوڑی، ان ظاہر ہے بیچ میں ایک گورنمنٹ آ گئی اور عمران خان صاحب کو 17 اگست کو پاکستان میں پہلی بار سورج طلوع ہوا اور ہمیں اندازہ ہوا کہ بہار کسے کہتے ہیں اور نیا پاکستان کیا ہے. تو اس دن اگر میری جیب میں $1000 ہوتا اور میں منڈی میں جاتا، مارکیٹ میں جاتا، تو مجھے $8.10 ملتے. اب آپ کو وجہ سمجھ پہ آ گئی. 17 اگست کو کیا ریٹ تھا؟ میرا $1000 $8.10 کا تھا. آج میرا $1000 $5.06 کا ہے. اس بیچ میں ہم نے کیا بھگتا ہے؟ ہم نے صرف تبدیلی بھگتی ہے. ایک بنیادی وجہ. دوسری IMF کی بات کر رہے ہیں جی. جب نالائکوں کا کوئی گروہ اکٹھا ہو جاتا ہے نا، اب اس کا ہمیشہ ایک ہی پرابلم ہوتا ہے کہ وہ سامنے کا راستہ چھوڑ کے ہمیشہ پگڈنڈیوں پہ دوڑنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ ہمارے ملک کے دوسرے شعبوں میں بھی ہے جو حکومت میں شمار نہیں ہوتے. وہ بھی پکی سڑکیں چھوڑ کے پگڈنڈیوں پہ دوڑ کے فیصلے کرتے ہیں. اور حبیب صاحب کا اشارہ بہت سے اداروں کی طرف ہوگا، عدالت کی طرف نہیں. اچھا بالکل. اچھا اس کے بعد اب آپ آ جائے کہ اب بھائی IMF پہ جب آپ کو اس حکومت کی پہلی غلطی کیا تھی؟ وہ کیا؟ وہ یہ تھی کہ اسد عمر صاحب اٹکے ہوئے تھے کہ میں نے IMF کے پاس نہیں جانا. اب وہ کہتے ہیں نہیں میں تو چاہتا تھا. بھائی آپ منہ سے تو کچھ کہہ رہے تھے، آپ کر کچھ رہے تھے. بجٹ کا بھی تو آپ ٹھیک کہتے ہے. ہیں. اور میں تو اس کے بعد سے کہہ رہا ہوں. تو آپ نے IMF جانے میں تاخیر کی اور نتیجہ کیا نکلا؟ آپ نے اکانومی آج تک آپ سے کنٹرول نہیں ہوئی. آج پھر آپ وہی حرکت کر رہے ہیں. آپ پھر IMF سے جا کے نخرے، ہیلے، بہانے، یہ نہیں کریں گے وہ نہیں کریں گے، لیکن سب کرتے چلے جا رہے ہیں. اور ملک کے اندر آپ نے بے یقینی کی فضا پیدا کر دی ہے. لیکن کیا حبیب صاحب ان کی باتیں پھر مان لیں؟ تیسری بات بھائی آپ کے پاس آپ نے جو اکانومی کی حالت کر دی ہے، آپ کے پاس اب ماننے کے سوا چارہ کیا رہ گیا ہے؟ آپ نے جو اکانومی جس طرح برباد کی ہے، آپ نے جس طرح چن کے دنیا سے نالائق اٹھا کے یہاں پہ لے کے آئے ہیں، ان نالائقوں کو جنہوں نے FA کی کتاب نہیں پڑھی ہوئی تھی معیشت کی، انہیں آپ نے جا کے بڑے بڑے عہدے دے دیے. تو انہوں نے معیشت کا جو حال کیا وہ یہ ہے. اب حکومت کرے کیا اب حکومت؟ اس کے لیے میرا خیال اگلے 2 مہینے کا انتظار. یہ اب ایک یہ طے ہے کہ ان سے سنبھلنے والا کام نہیں. صاحب آپ کو لگتا ہے کہ حکومت سے اب یہ کام نہیں سنبھلے گا؟ اور جو ہم بات کرتے ہیں ماضی کی، موجودہ حکومت کہتی ہے کہ جناب ان لوگوں نے تو مصنوعی طور پر جو ہے وہ چیزوں کو، روپے کی جو قیمت ہے اسے مستحکم کیا ہوا تھا، انہی کا خمیازہ ہم بھگت رہے ہیں. اب بھی یہ جواز بنتا ہے حکومت کا؟ دیکھیے یہ بات کہ مصنوعی طور پہ ڈالر کو ایک جگہ کے اوپر مینٹین کیا ہوا تھا، یہ بات تو اسحاق ڈار صاحب ایکسیپٹ کر چکے ہیں نا کہ بھئی یہ ان کی اکنامک پالیسی کا حصہ تھا کہ ڈالر کو فری فلوٹ نہ کریں، یعنی کہ جو اس کی اوریجنل مارکیٹ پرائس بنتی ہے وہ نہ کریں. ایکسپورٹس امپورٹس مینج کرنے کے لیے، دیگر چیزیں مینج کرنے کے لیے، ہماری ڈیٹ سروسنگ مینج کرنے کے لیے ڈالر کو مصنوعی طور پہ ایک ریٹ کے اوپر یا اس کے 5% اپ اینڈ ڈاؤن کے اندر لاک کیا ہوا تھا. کیا یہ ٹھیک اکنامک پالیسی ہے؟ کیا یہ غلط اکنامک پالیسی ہے؟ مجھ سے بہت بہتر اکانومسٹ اس دنیا کے، اس ملک کے اندر بتا سکتے ہیں. میرا اس میں تھوڑا ذرا زیادہ بنیادی مقصد ہے. PTI سے یا PTI کے لوگوں سے آپ آن ایئر پوچھ لیں یا علیحدہ پوچھ لیں. آپ سے اچھا ہے کہ اکانومسٹ میں بتا دوں ڈاکٹر زبا، میں گزارش کروں آپ ان سے آن ایئر پوچھ لیں، آپ ان سے علیحدہ پوچھ لیں تو آپ کو بتاتے ہیں کہ جو ہمارے فارمر فائنانس منسٹر صاحب ہیں ان کا اصل میں قصور تھا، یعنی کہ حفیظ شیخ صاحب کا قصور تھا. تو صرف سوال ایک یہ ہے، آپ کی حکومت ہے، حفیظ شیخ صاحب کدھر ہیں اس وقت؟ ذرا مجھے کوئی بتا سکتا ہے کہ اس وقت حفیظ شیخ صاحب کدھر ہیں؟ بھئی انہوں نے ٹھیک نہیں کیا، IMF سے انہوں نے ٹرمز غلط طے کی. ہمارے اب کے فائنانس منسٹر صاحب کہہ رہے ہیں نا کہ حفیظ شیخ صاحب نے غلط ٹرمز طے کی. حفیظ شیخ صاحب کدھر ہیں اس وقت؟ پاکستان میں ہیں؟ پاکستان سے باہر ہیں؟ اگر باہر ہیں تو کدھر ہیں؟ کس کے پاس ہیں؟ اس سوال کا جواب جس دن حکومت دے دے گی، اکانومی کے آدھے مسئلوں کا سورس پتہ چل جائے گا. اس سوال کے ساتھ ہی ہم اجازت چاہتے ہیں. کل ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ نے کے بعد. خبر کی دنیا